إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عزیز ساتھیوں، بزرگوں، پیارے بچوں اور میری ماؤں اور بہنوں، آج کے اس جمعہ کے خطبے میں گناہوں کے جو اثرات انسانی زندگی پر مرتب ہوتے ہیں، گناہوں کے جو نقصانات انسانوں کو لاحق ہوتے ہیں، ان کے تعلق سے کچھ باتیں آپ لوگوں کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کروں گا، قبل اس کے کہ گناہوں کے اثرات کو، گناہوں کے نقصانات کو آپ لوگوں کے سامنے واضح کیا جائے، مناسب سمجھتا ہوں کہ تمہیدی طور پر یہ بات عرض کرتا چلوں کہ گناہ کرنا اور غلطی کرنا یہ انسان کی فطرت ہے۔ انسان خود نسیان سے بنا ہوا ہے، جس کا معنی یہ ہے کہ انسان بھول چوک کرنے والا ہے، غلطی کرنے والا ہے۔ دیکھیے، اللہ رب العالمین نے انسانوں کے اندر شہوت کو رکھا ہے، خواہشات کو رکھا ہے، کہ جن کی بنیاد پر انسان کے دلوں کے اندر اچھی خواہشات بھی ہوتی ہے اور بری خواہشات بھی ہوتی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے انسانوں کے دلوں کے اندر شہوت کو رکھا ہے، اور یہ چیز فرشتوں کے اندر موجود نہیں ہے۔ فرشتوں کے اندر ان کی نفسانی خواہشات موجود نہیں ہوتی، لہذا فرشتوں کے بارے میں گناہوں کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ فرشتے اللہ رب العالمین کی نورانی مخلوق ہے، اور اللہ رب العالمین نے خالص ان کو اپنے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور ان کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے سورۃ التحریم کے اندر یہ اعلان فرما دیا کہ یفعلون ما یؤمرون، کہ فرشتے جو بھی حکم انہیں دیا جاتا ہے اس حکم کو وہ بجا لاتے ہیں، اس حکم کی وہ پامالی نہیں کرتے۔ اس کے بالمقابل اگر دیکھا جائے انسان کو، تو انسان کے اندر اللہ رب العالمین نے ایسا مادہ پیدا کر دیا ہے کہ اس کے اندر برائی کی بھی چاہت ہوتی ہے، اچھائی کی بھی چاہت ہوتی ہے، لیکن انسان کو اللہ رب العالمین نے کیوں بنایا، کیوں پیدا کیا؟ اس کا مقصد اللہ رب العالمین نے سورۃ تبارک یعنی سورۃ الملک کے اندر بیان فرمایا کہ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، اللہ رب العالمین نے زندگی اور موت کو اس لیے پیدا فرمایا تاکہ وہ ہم لوگوں کو آزمائے۔ اللہ رب العالمین نے جہاں پر انسانوں کے دلوں کے اندر نفسانی خواہشات رکھی ہیں، برائی کی چاہت اور اچھائی کی چاہت رکھی ہے، وہیں پر اللہ رب العالمین نے انسانوں کو ایک ایسی چیز عطا فرمائی جس چیز کے ذریعے سے انسان تمیز کر سکتا ہے، فرق کر سکتا ہے حق میں اور باطل میں، فرق کر سکتا ہے اچھائی میں اور برائی میں۔ یعنی اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو عقل سلیم، عقل عطا فرمائی، دماغ عطا فرمایا کہ جس کے ذریعے سے ہم برائی میں اور اچھائی میں تمیز کر سکتے ہیں، برائی میں اور اچھائی میں فرق معلوم کر سکتے ہیں۔ لہذا جب ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین نے ہم کو بنایا ہے آزمانے کے لیے، اور اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری اور اس کی توحید کے لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں پیدا کیا، اور ہمارے دلوں کے اندر اچھائی اور برائی دونوں کی چاہت پیدا کر دی ہے تاکہ ہم کو آزمائے، تب ایسی صورت میں
ہم کو اچھائی کی طرف راغب ہونا چاہیے، اور اگر ہم سے گناہ سرزد ہوتے ہیں، غلطیاں سرزد ہوتی ہیں، تو ان گناہوں پر اڑے رہنا نہیں چاہیے۔ دیکھیے، غلطیاں کا سرزد ہونا یا گناہوں کا سرزد ہونا یہ انسانی فطرت ہے، انسان سے گناہ سرزد ہو کے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ کل بنی آدم خطا، کہ جتنے بھی ابن آدم ہیں، آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے اولاد ہیں، سب کے سب خطاکار ہیں، سب کے سب گنہگار ہیں۔ ہم مسلمانوں کا اور اہل السنہ والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء اکرام علیہ الصلاۃ والسلام کی جو ذات ہے وہ معصوم عن الخطا ہے، ان سے کبائر کا صدور نہیں ہو سکتا، ان سے بڑے بڑے گناہ کا صدور نہیں ہو سکتا۔ ان کے علاوہ جتنے بھی انسان ہے، سارے انسان خطاکار ہے، گناہگار ہے، بلکہ ان سے کبائر کا صدور ہوتا ہے، اور یہ انسان کی فطرت ہے۔ لیکن اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں پر اس بات کی ہمیں خبر دی کہ سارے انسان گناہگار ہیں، ان سے غلطیوں کا صدور ہوتا ہے، ان سے غلطیاں ہوتی ہیں، ان سے گناہ ہوتی ہے، وہی پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا کہ وخیر الخطائین التوابون، کہ بہترین گناہ وہ ہے، بہترین غلطی کرنے والے وہ ہیں جو اپنی غلطیوں سے توبہ کرتے ہیں، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، جو غلطیوں کو بار بار ریپیٹ نہیں کرتے، اور جو اپنی غلطیوں پر یا اپنے گناہوں پر اڑے نہیں رہتے۔ دیکھیے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے گنہگاروں کی، ایسے خطاکاروں کی، ایسے غلطی کرنے والوں کی تعریف کی ہے جو اپنی غلطیوں کو ریپیٹ نہیں کرتے، جو اپنے گناہوں پر نادم ہوتے ہیں اور فوراً گناہوں سے توبہ کر لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر جہاں پر متقین کے صفات بیان کیے، متقی پرہیزگار اور اچھے لوگوں کی صفات اور ان کی خوبیوں کو بیان کیا، وہی پر اللہ رب العالمین نے یہ بھی فرمایا کہ والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ، کہ متقی اور پرہیزگار وہ لوگ ہیں کہ جب ان سے کوئی فاحشہ کا صدور ہوتا ہے، یعنی گناہ کا صدور ہوتا ہے، او ظلموا انفسهم، یا وہ اپنے آپ پر ظلم کر بیٹھتے ہیں، یعنی گناہ کر کر اپنے نفس پر ظلم کر لیتے ہیں، ذکر اللہ، فوراً اللہ رب العالمین کو یاد کرتے ہیں، فاستغفروا لذنوبهم، اور اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے جہاں پر متقیوں کی ان صفات کو بتلایا، وہی پر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ، کہ اللہ رب العالمین ہی گناہوں کو معاف کرتا ہے، وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور ان گنہگاروں کے تعلق سے، ان متقیوں کے تعلق سے یہ فرمایا کہ جہاں پر ان سے غلطی ہوتی ہے وہیں پر وہ توبہ کر لیتے ہیں اور اپنی غلطیوں پر اصرار نہیں کرتے، اپنی غلطیوں پر اور اپنے گناہوں پر اڑے نہیں رہتے، اس لیے کہ وہ جانتے ہیں کہ جو ہم کر رہے ہیں، جو ہم نے کیا ہے، یہ ہماری انسانی فطرت ہے، یہ غلطی تھی، لہذا اس غلطی پر وہ نادم ہوتے ہیں، شرمندہ ہوتے ہیں، فوراً توبہ کر لیتے ہیں اور ان غلطیوں کو پھر ریپیٹ نہیں کرتے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ رب العالمین نے اس کے بعد فرمایا کہ اولئک جزاؤہم مغفرۃ من ربہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کا بدلہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اور اللہ رب العالمین جب ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے تو آگے اللہ رب العالمین نے ان کے تعلق سے ذکر کیا کہ اللہ رب العالمین ان کو ایسے باغات کے اندر رکھے گا، یعنی جنتوں کے اندر رکھے گا جن کے نیچے سے نہریں جاری ہوگی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، لو لم تذنبوا، اگر تم گناہ نہیں کرو گے، اگر تم غلطیاں نہیں کرو گے، لذهب اللہ بکم، تو اللہ رب العالمین تم کو ختم کر دے گا، ولجاء بقوم یذنبون، اور اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جو گناہ کرے گے، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جو غلطیاں کرے گے، لیکن فرمایا فاستغفرون اللہ، غلطیاں کرنے کے بعد وہ اللہ رب العالمین سے توبہ کرے گے، اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں رجوع ہو گے، استغفار کرے گے، فیغفر لهم، اور اللہ رب العالمین ان کی توبہ کو قبول کرے گا۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اور توبہ کون کرے گا؟ توبہ وہی کرے گا جو گنہگار ہوگا، جو اپنی غلطیوں پر نادم ہوگا، جس کو اپنی غلطی کا احساس ہوگا وہ فوراً توبہ کرے گا، سوائے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے، کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے کبائر کا صدور نہیں ہوتا تھا،
مگر اس کے باوجود وہ لوگ استغفار کیا کرتے تھے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ ان اللہ یحب التوابین، کہ اللہ رب العالمین توبہ کرنے والوں کو، استغفار کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. ویحب المتطہرین، اور اللہ رب العالمین متطہرین کو یعنی پاک صاف رہنے والوں کو بھی پسند فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ توبہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. اور جب اللہ رب العالمین کسی شخص سے محبت کرتا ہے، اپنے کسی مومن بندے سے محبت کرتا ہے، تو حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیتا ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، میں فلاں شخص سے محبت کرتا ہوں، فلاں مومن بندے سے محبت کرتا ہوں، لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرنا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا، جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح کے اندر اور امام مسلم رحمہ اللہ نے مسند الصحیح کے اندر روایت کیا ہے، کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان اللہ تبارک و تعالی اذا احب عبدا نادى جبریل، کہ اللہ رب العالمین جب اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو آواز دیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ان اللہ قد احب فلانا فاحب، کہ اے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالی اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، لہذا تم بھی اس سے محبت کرنا. فیحبہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس کی جب اللہ رب العالمین یہ حکم دیتا ہے تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام اس شخص سے محبت کرنے لگتے ہیں. ثم ينادي جبريل في السماء، پھر حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان میں یہ آواز لگاتے ہیں کہ ان اللہ قد احب فلانا فاحبوا، کہ اللہ رب العالمین اپنے فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، لہذا اے آسمان والو، اے فرشتو، اللہ رب العالمین جس بندے سے محبت کرتا ہے، اپنے جس مومن بندے کو اللہ رب العالمین نے پسند فرمایا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو اور تم بھی اس کو پسند کرو. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ فیحبہ اہل السماء، کہ آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. ویودع له القبول فی اہل الارض، اور زمین والوں کے نزدیک اللہ رب العالمین اللہ کے اس مومن بندے کو مقبول بنا دیتا ہے، لہذا اس کی باتوں کو لوگ قبول کرتے ہیں، اس کے اخلاق سے لوگ راضی ہوتے ہیں اور لوگ اس کو پسند کرنے لگتے ہیں اور لوگ اس سے محبت کرنے لگتے ہیں. خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کن لوگوں سے محبت کرتا ہے. اللہ کے نبی علیہ، اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اپنے گناہوں پر نادم ہوتے ہیں اور گناہوں سے توبہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ اللہ رب العالمین پاک صاف رہنے والوں سے بھی محبت کرتا ہے. جہاں پر قرآن نے ہمیں یہ بتلایا اور حدیثوں نے یہ بتلایا کہ اللہ رب العالمین نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، متقی اور پرہیزگار کی جہاں پر یہ صفت بتلائی کہ ان سے گناہ کا صدور ہوتا ہے تو فوراً وہ لوگ توبہ کر لیتے ہیں، وہیں پر ان کے تعلق سے یہ بھی ذکر کیا کہ ولم یصروا علی ما فعلوا، کہ وہ اپنے گناہوں کو ریپیٹ نہیں کرتے، وہ اپنے گناہوں پر اڑے نہیں رہتے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہی پر یہ بھی ذکر کیا کہ بربادی ہو، قابل مذمت ہے وہ شخص جو گناہ پر گناہ کرتے جاتا ہے، گناہوں کو ریپیٹ کرتا ہے، اور جس کو توبہ کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، جس کو توبہ کی ہدایت نصیب نہیں ہوتی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ ویل للمصرین، کہ بربادی ہو اصرار کرنے والوں کے لیے. یہ اصرار کرنے والے کون ہیں؟ ان کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، الذین یصروا علی ما فعلوا وهم یعلمون، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے گناہوں پر اڑے رہتے ہیں جبکہ وہ جانتے ہیں کہ یہ گناہ ہے. سود کھانے والا سود کھاتے جاتا ہے جبکہ وہ جانتا ہے کہ سود کھانا حرام ہے شریعت اسلامیہ میں. سگریٹ پینے والے سگریٹ پیتے رہتے ہیں اور اس گناہ پر اڑے رہتے ہیں، مصر رہتے ہیں ایسے لوگوں کے تعلق سے، اور ہر گناہ، ہر کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے لوگوں کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ برباد ہو جائے ایسے لوگ، بربادی ہو ایسے لوگوں کے لیے. اور ویل کی ایک تفسیر علماء کرام نے یہ ذکر کی کہ جہنم کی ایک وادی ہو ایسے لوگوں کے لیے جو اپنے گناہوں پر اڑے رہتے ہیں، جن کو گناہوں سے توبہ کرنے کی فرصت نہیں ملتی یا کہ گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق نہیں ملتی. خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے انسان کے اندر
جہاں پر اچھائی کو چاہنے کا مادہ پیدا کیا ہے وہی پر برائی کو بھی چاہنے کا مادہ پیدا کیا ہے. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے قول کے مطابق انسان برائیوں کی جانب زیادہ راغب ہوتا ہے, لیکن ہمیں بتلایا گیا ہے کہ اچھائیاں کیا ہے برائیاں کیا ہیں, ہم کو عقل دی گئی ہیں, لہٰذا ہم اچھائیوں میں اور برائیوں میں فرق کرتے ہیں. جب ہم نے اچھائیوں میں اور برائیوں میں اور حق اور باطل میں فرق کر لیا تو ہمارا یہ فریضہ بنتا ہے, ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم برائیوں کو چھوڑ دے اچھائیوں کی جانب راغب ہو جائیں, ہم باطل کو چھوڑ دے غلط چیزوں کو چھوڑ دیں اور حق کی جانب راغب ہو جائے سچائی کی جانب راغب ہو جائے. یہی انسانی زندگی کا تقاضا ہے, بلکہ یہی اسلامی زندگی کا اور ایمانی زندگی کا تقاضا ہے. اس تمہید کے بعد آج کے جمعہ کا جو اصل موضوع ہے وہ یہ ہے کہ انسانی زندگی کے اوپر گناہوں کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں, گناہوں کے کتنے زیادہ نقصانات ہیں جن کو قرآن کریم کے اندر بیان کیا گیا, حدیثوں کے اندر بیان کیا گیا اور سلف نے بھی جن کو واضح کیا ہے اور ذکر کیا ہے. گناہوں کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے کہ اگر کوئی شخص شرعی علم حاصل کرنا چاہے لیکن شرعی علم حاصل کرنے کی بجائے وہ فسق و فجور میں مبتلا ہو جائے, گناہوں میں مبتلا ہو جائے, تو ایسی صورت میں اس کو اللہ رب العالمین کا جو یہ نور ہے وہ نصیب نہیں ہوتا. امام مالک رحمہ اللہ نے امام شافعی رحمہ اللہ کی ذہانت کو جب ٹٹولا, امام شافعی رحمہ اللہ اس وقت بچے تھے, مکہ سے مدینہ تشریف لائے اور امام مالک رحمہ اللہ کے پاس انہوں نے موقع امام مالک پڑھی اور امام مالک رحمہ اللہ نے جب ان کی ذہانت کو ٹٹولا تو ان کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ انی ارا ان اللہ قد القى علی قلبک نورا, فرمایا امام شافعی رحمہ اللہ سے کہ میں اس بات کو محسوس کر رہا ہوں کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے دل کے اندر ایک نور کو پیدا فرمایا ہے, یعنی اللہ رب العالمین نے تمہیں یہ صلاحیت بخشی ہے کہ تم اللہ رب العالمین کا قرآن کا اور حدیث کا علم حاصل کر سکو. فلا تطفئه بظلم المعصية, تو امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا کہ لہذا گناہوں کی تاریکی کے ذریعے سے اس نور کو تم مٹانے کی کوشش نہ کرنا, گناہوں کے ذریعے سے اس نور کو اور اس علم کو کم کرنے کی یا اس کو بے سود اور بے فائدہ بنانے کی کوشش نہ کرنا. اس کے علاوہ امام ضحاک ابن مخلد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ما نعلم احدا حفظ القرآن ثم نسیہ الا بذنب, ہم نہیں جانتے کسی حافظ کے بارے میں کہ اس نے قرآن کریم کو یاد کر لیا ہو اور قرآن کریم کو بھول گیا ہو سوائے اس کے جو فاسق و فاجر ہو, سوائے اس کے جو گناہوں میں مبتلا ہو. لہٰذا اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ قرآن کریم اس کے سینے میں محفوظ رہے, قرآن کریم کو وہ یاد کرے, قرآن کریم کو وہ یاد رکھنا چاہتا ہے یاد کرنے کے بعد, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے احکامات پر عمل کرے. اللہ رب العالمین نے جن چیزوں سے روکا ہے اور جن چیزوں کے بارے میں یہ بتلا دیا ہے کہ یہ گناہ ہے, یہ معصیت ہے, یہ حرام ہے, یہ کبیرہ گناہ ہے, ان چیزوں سے رک جائے. اگر کوئی ایسا نہیں کرتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ قرآن بھول جائے, جس کو امام ضحاک ابن مخلد رحمہ اللہ نے آج سے تقریباً 1200 سال پہلے ذکر کیا اور آج بھی ہم اس کے اثرات کو اس دنیا کے اندر دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد امام ضحاک ابن مخلد رحمہ اللہ نے قرآن کریم کی آیت تلاوت کی کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ جو بھی مصیبت تمہیں لاحق ہوتی ہے یہ تمہاری اپنی کرتوتوں کی وجہ سے, تمہارے اپنے گناہوں کی وجہ سے مصیبت آتی ہے. ویعفو عن کثیر, اور اللہ رب العالمین بہت ساری چیزوں کو درگزر کر دیتا ہے. اللہ رب العالمین ہم لوگوں کے بہت سارے گناہوں کو درگزر کر دیتا ہے. اگر اللہ رب العالمین ہمارے ایک ایک گناہ کی پکڑ کرنے لگے تو ایسی صورت میں ہمارا اس دنیا کے اندر وجود بھی نہیں ہو سکتا. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ, کہ اللہ رب العالمین اگر لوگوں کو ان کے گناہوں کا بدلہ دینے لگے تو ایسی صورت میں اس دنیا کے اندر ایک چوپایا بھی باقی نہیں رہے گا. ہم کتنے گناہگار ہیں, کتنا زیادہ گناہ کرتے ہیں, کتنے زیادہ گناہوں کے اندر ملوث ہیں,
और कितने बड़े गुनहगार हैं हम में का हर शख्स जानता है। अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे अपने गुनाहों का बदला इस दुनिया के अंदर दे दे तो हमारा इस दुनिया के अंदर वजूद नहीं होगा। खुद कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस चीज को वाज़ह किया है। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि हम अपने गुनाहों से तौबा करें। हर शख्स अपने नफ्स के बारे में और अपने जिस्म और अपने दिल के बारे में जानता है कि वो कौन कौन से गुनाहों के अंदर मुब्तिला है। उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने गुनाहों पर मुसर ना रहे, वो अपने गुनाहों पर अड़े ना रहे, बल्कि फौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा करे। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा को पसंद करता है, तौबा करने वालों से मोहब्बत करता है, और इसलिए भी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तौबा को कबूल करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया कि कुल या इबादी अल्लज़ीन असरफू, ऐ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ये ऐलान कर दीजिए कि अल्लाह के वो बंदे जिन्होंने अपने आप पर जुल्म किया है, यानी गुनाहों में जो मुलव्वित है, गुनाहों में जो मुब्तिला है, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से मायूस ना होना, इन्नल्लाह यग़फिरु ज़ुनूब जमीअ, अल्लाह रब्बुल आलमीन तमाम गुनाहों को माफ करेगा, शिर्क को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ करेगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की शान में सबसे बड़ा गुनाह है, कत्ल को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ करेगा जो इंसानों के हुकूक में सबसे बड़ा गुनाह है। शर्त यह है कि इंसान तौबा करे। अगर इंसान तौबा करता है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाहों को माफ कर देता है, इसलिए कि इन्नहु हुवल गफूर रहीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन गफूर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन गुनाहों को माफ करने वाला है। वही वो जात है और वही वो शख्सियत है जो गुनाहों को माफ करती है। लिहाजा अगर हम गिड़गिड़ाते हैं, दुआएं मांगते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं, तौबा करते हैं, तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस नाम का वसीला रहे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तू गफूर है, तू रहीम है, तू गुनाह को माफ करने वाला है, तू रहीम करने वाला है, लिहाजा हमारे गुनाहों को तू माफ फरमा। अल्लाहुम्मा इन्नका अफून तुहिब्बुल अफ्व फ़ाफ़ अन्ना, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन तू अफू है, दरगुजर करने वाला है, तुहिब्बुल अफ्व और दरगुजर करने को पसंद फरमाता है, माफ करने को पसंद फरमाता है। फ़ाफ़ अन्ना, हम लोग गुनहगार है, लिहाजा तू हमारे गुनाहों को माफ फरमा। हम में का हर शख्स गुनहगार है, खताकार है, उनकी हर शख्स की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने गुनाहों से तौबा कर ले। रमजान का जो महीना था ये हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी थी, लेकिन उससे हम लोगों ने फायदा उठाया या हम लोगों ने फायदा नहीं उठाया, हर शख्स अपना मुहासबा करे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ऐसे शख्स के बारे में बद्दुआ की है जो रमजान को पा लेता है, लेकिन रमजान का महीना पाने के बावजूद अपने गुनाहों की बख्शिश नहीं कराता। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रगीबान को 3 मरतबा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उसकी नाक खाक आलूद हो, वो जलील और कार हो, वो रुस्वा हो जाए जो रमजान का महीना पा लेता है, और रमजान का महीना पाने के बाद भी वो तौबा नहीं करता, अपने गुनाहों से अल्लाह रब्बुल आलमीन से माफी नहीं मांगता। लिहाजा अगर रमजान में हम अपने गुनाहों से तायब नहीं हो चुके हैं, रमजान के पहले जो गुनाह करते आ रहे थे, रमजान के बाद भी उन गुनाहों का सुदूर अगर हमसे हो रहा है, तो अब भी ये मौका है और मौत से पहले तक ये मौका है कि हम तौबा करें, हम इस्तग़फ़ार करें, इसलिए कि अच्छी और सच्ची तौबा को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल करता है, जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इसका वादा किया है। इसके अलावा गुनाह का एक नुकसान ये भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के वो मोमिन बंदे जिनसे गुनाह का सुदूर होता है, जिनसे गलतियां होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन बसा औकात सजा के तौर पर उनको रिस्क से और रोजी से महरूम कर देता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इन्नल अब्द लयुहरमु रिज़्क बिज़्ज़म्ब युसीबु, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन बसा औकात इंसान को रिस्क से महरूम कर देता है उस गुनाह की वजह से जिस गुनाह का वो इर्तिकाब करता है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के मोमिन बंदों से होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के जो गुनहगार बंदे होते हैं, जो हमेशा गुनाह करने वाले होते हैं, कुफ्र और शिर्क में मुब्तिला रहने वाले होते हैं, जिनको अपने गुनाह का एहसास नहीं होता, अल्लाह रब्बुल आलमीन और ज्यादा
ان کو رزق دیتا ہے اور زیادہ ان کو ڈھیل دیتا ہے تاکہ اللہ رب العالمین ان کا مواخذہ کرے تو قیامت کے دن ان کا مواخذہ کرے. لیکن اللہ رب العالمین کے جو مومن بندے ہوتے ہیں اگر وہ گناہ کرتے ہیں تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین ان کو دنیا کے اندر مصیبتوں سے دوچار کرتا ہے. اور جو مصیبتوں سے دوچار کرنے کا طریقہ ہے ان میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ بسا اوقات اللہ رب العالمین ان کو روزی سے اور رزق سے محروم کر دیتا ہے. اس کے علاوہ میرے بھائیوں گناہوں کا ایک بہت ہی بڑا نقصان یہ ہے, ایک بہت ہی بڑا نقصان یہ ہے جس کا احساس ہم لوگوں کو نہیں ہوتا, جس کا احساس انڈیا پاکستان میں بسنے والے مسلمانوں کو نہیں ہوتا, وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی ہدایت ہمیں نصیب نہیں ہوتی, اللہ رب العالمین کی توفیق ہمیں نصیب نہیں ہوتی. اگر ہم گنہگار ہیں, گناہوں میں ملوث ہیں, گناہ کرتے جاتے ہیں, اگر ہمارے دل کے اندر نیکی کرنے کا کوئی جذبہ اٹھتا بھی ہے تو وہ جذبہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے ختم ہو جاتا ہے. اس سے پہلے یہ بات آ چکی ہے اور اس بات کو ذکر کیا جا چکا ہے کہ امام حسن بن یسار البصری رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس شخص نے اپنے قیام اللیل سے متعلق, تراویح اور تہجد پڑھنے سے متعلق شکایت کی. اس نے کہا کہ یا ابا سعید, اے ابو سعید حفظ اللہ تعالی, انی ابیت معافا, میں رات میں سوتا ہوں میں صحت یاب ہوتا ہوں, مجھے کوئی بیماری نہیں ہے, وہ احب قیام اللیل, اور میں تہجد گزاری کو پسند کرتا ہوں, میں یہ چاہتا ہوں کہ رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھوں, وہ اعد طہوری, اور میں وضو کو بھی تیار کر لیتا ہوں, وضو کا جو پانی ہے اس کو بھی تیار کر لیتا ہوں, فما بالی لا اقوم, لیکن کیا معاملہ ہے کہ میں وضو کرنے کے بعد کھڑا رہتا ہوں قیام اللیل کے لیے, تہجد گزاری کے لیے, لیکن مجھے توفیق نہیں ہوتی کہ میں تہجد پڑھوں. تو امام حسن البصری رحمہ اللہ نے کیا فرمایا, امام حسن البصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ قیدت کا ذنوب, تمہارے گناہوں نے تم کو قید کر لیا ہے, ان گناہوں سے جو گناہ تم کرتے آ رہے ہو تائب ہو جاؤ, توبہ کر لو, تم کو تہجد گزاری کی توفیق نصیب ہوگی. یہ بات ہم محسوس کرتے ہیں کہ رمضان المبارک کے اندر ایک پاور مسلمانوں کے اندر پایا جاتا ہے کہ مسلمان اللہ رب العالمین کی زیادہ سے زیادہ عبادت کرتے ہیں. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, ان میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ رمضان المبارک میں ہم بہت سارے گناہوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور ہمیں یہ طاقت ملتی ہے, ہدایت نصیب ہوتی ہے, اللہ رب العالمین کی توفیق نصیب ہوتی ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم رمضان المبارک میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرتے ہیں. لیکن یہ بات بھی یاد رکھے کہ عبادت صرف رمضان کی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ رمضان کی عبادت یہ درست نہیں ہے, رمضان کے رب کی عبادت کی جائے. لہذا اگر کوئی شخص عبادت کرتا ہے رمضان میں, اگر وہ رمضان کے رب کی عبادت کرتا ہے تو غیر رمضان میں بھی عبادتوں کا فرائض کے تعلق سے اس کا وہی معاملہ ہونا چاہیے, وہی برتاؤ ہونا چاہیے جو رمضان کے اندر ہوتا ہے. لیکن اگر وہ رمضان کے اندر ہی فرائض کا التزام کرتا ہے, گناہوں سے رکتا ہے اور رمضان کے بعد وہ گناہوں سے توبہ نہیں کرتا, تو ہمیں یہ بات جان لینا چاہیے کہ جو اللہ رب العالمین جس کی ہم عبادت کرتے ہیں رمضان کا رب ہے, وہی شوال کا بھی رب ہے, وہی شوال کا بھی رب ہے. لہٰذا ہمیں حکم دیا گیا ہے, رمضان تو چلا گیا لیکن اللہ رب العالمین کی عبادت ختم نہیں ہوئی, رمضان ختم ہو گیا ہم لوگ شوال کے اندر داخل ہیں, اللہ رب العالمین کی عبادت کب تک کرنا ہے؟ قرآن کریم آپ کو بتلاتا ہے کہ وَاعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ نصیحت کی کہ اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے, یہاں تک کہ آپ کا انتقال ہو جائے, یہاں تک کہ آپ کی وفات ہو جائے, وفات تک اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا ہے, صرف رمضان میں اللہ رب العالمین کی عبادت نہیں کرنا ہے, یہ چیز ہم سے مطلوب نہیں ہے. لہٰذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں, اس لیے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اپنی تخلیق کے مقصد میں کامیاب ہو تو یہ ذمہ داری ہماری بنتی ہے کہ ہم گناہوں سے تائب ہو, اپنے گناہوں سے توبہ کریں. اگر ہم اپنے گناہوں سے توبہ نہیں کرتے ہیں, ہم اپنے سر پر گناہوں کا بوجھ لیے پھرتے ہیں, بہت ساری چیزوں کی ہمیں توفیق نہیں ہوگی. انسان نماز کے اندر کھڑا ہوتا ہے, یہ چاہتا ہے کہ اسے ہدایت نصیب ہو, توفیق نصیب ہو, اس کا ذہن نہ بھٹکے, اللہ کی قسم اس وقت تک یہ چیز اس کو حاصل نہیں ہو سکتی جب تک کہ اللہ رب العالمین اس کو توفیق نہ دے.
इंसान मेहनत करता है, एक स्टूडेंट बहुत ज्यादा मेहनत करता है, पढ़ाई करता है, एग्जाम के लिए बैठता है, लिखने के लिए बैठता है, अल्लाह की कसम वो कलम नहीं चला सकता, वो पेन नहीं चला सकता जब तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक उसको नसीब न हो। और बारहा ऐसे ऐसे मौके आते हैं और ऐसा होता है, जो लोग पढ़ते हैं यूनिवर्सिटीज में कॉलेजेस में उनके साथ भी ऐसा होता है कि रात भर पढ़ाई करते हैं और जवाब उनको मालूम होता है, जो क्वेश्चन उनके सामने है उसका आंसर उन्हें मालूम होता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक नहीं होती, वो नहीं लिख पाते, बहुत सारे लोग फेल हो जाते हैं। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक को पाने की, अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिदायत को पाने की कोशिश करें। अल्लाह की कसम दुनिया के अंदर अगर कोई नेमत सबसे अजीम है तो वह अल्लाह रब्बुल आलमीन की हिदायत है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो ये हिदायत है और ये जो ये तौफीक है। उन लोगों से पूछो जो काफिर थे, जो मुसलमान हो चुके लेकिन उनके अम्मी और उनके अब्बा कुफ्र की हालत में मर गए, उनसे पूछो जो काफिर थे लेकिन मुसलमान हो गए, उनसे पूछो जो गुनहगार थे, खताकार थे, फासिक व फाजिर थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको तौफीक नसीब अता फरमाई और वो लोग आज अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत में, उसकी फरमाबरदारी में जिंदगी गुजार रहे हैं। हम लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौफीक और उसकी हिदायत की अजमत का एहसास नहीं होगा, उन लोगों को एहसास होगा जो काफिर थे लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको इस्लाम की हिदायत दी, उन लोगों को एहसास होगा जो शिर्क में मुब्तिला थे, जो बिदातों में मुब्तिला थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको तौहीद की और सुन्नत की हिदायत दी। इमाम अबुल आलिया अर-रयाही रहमहुल्लाह तआला तबईन में से एक बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, इमाम अबुल आलिया रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि मा अदरी अय्युन नअमतैन अलैय अअज़म, मैं नहीं जानता कि कौन सी दो नेमतें मुझ पर सबसे ज्यादा भारी है या सबसे ज्यादा बड़ी है जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझ पर इकराम किया है। उन्होंने नेमतों को टटोला, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आँख की नेमत दी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कान की नेमत दी, जबान की नेमत दी, चलने फिरने की ताकत दी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुनिया को हमारे सामने लाकर खड़ा कर दिया। ये दुनिया की नेमतें हिदायत के सामने और अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेक तौफीक के सामने हकीर है, इसके सामने दुनिया की नेमतें कुछ भी नहीं है। असल जो नेमत है वो इस्लाम की नेमत है और इस्लाम को पा लेने के बाद हक की नेमत है। अबुल आलिया अर-रयाही रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि मैं नहीं जानता कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो नेमतें मुझे अता की है, जो नेमतें मुझे नसीब की है, उन नेमतों में दो नेमतें ऐसी है जो सबसे ज्यादा अजीम है और उन दो नेमतों के बारे में मैं फैसला नहीं कर पा रहा हूं कि उनमें सबसे अजीम नेमत क्या है। अम हदानी अल्लाह लिल्इस्लाम औ जन्नबनी अलअहवा, फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे हिदायत नसीब अता फरमाई, मुझे इस्लाम नसीब अता फरमाया, ये सबसे अजीम नेमत है, या ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे बिदातों से बचाया, मुझे शिर्क से बचाया, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की सबसे अजीम नेमत है। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि अगर हम अल्लाह ताला की हिदायत को पाने की कोशिश करते हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि हमें नेक आमाल की तौफीक हो, अगर हम ये चाहते हैं कि हम तहज्जुद गुजार बने, अगर हम ये चाहते हैं कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के नेक बंदे बने, तो ऐसी सूरत में हमारी यह जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने गुनाहों से तौबा करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत और फरमाबरदारी में अपने नफ्स को मुजाहदे पर लगा दे। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया वल्लज़ीन जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो लोग हमारे रास्ते में कोशिश करते हैं, मेहनत से काम लेते हैं, इखलास को अपने दिल के अंदर पैदा कर लेते हैं, तो हम अपने रास्तों को उनके लिए आसान कर देते हैं। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि अगर हम नेकी करना चाहते हैं और हम नेकी को चाहते हैं, नेकी को पसंद करते हैं, तो हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम गुनाहों से तायब हो जाए और गुनाहों से तौबा कर ले। इसके अलावा गुनाहों के और भी बहुत सारे नुकसान है, ये सबसे बड़ा नुकसान था जिसको मैंने जिक्र किया कि इंसान गुनाह करता है, गुनाह करने की से उसको नेकी करने की तौफीक नहीं मिलती और नेकी करने की तौफीक और हिदायत नसीब नहीं होती। और उससे बड़ा गुनहगार कौन हो सकता है, उससे बड़ा मुतकब्बिर और घमंडी कौन हो सकता है कि जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो अच्छाइयां बतलाई हैं, जो नेकियां बतलाई हैं, उनका सवाब बतलाया है, उनका अजर बतलाया है, वो जानता है, उसका अजर जानता है, उसका सवाब जानता है, लेकिन उसको नहीं कर पाता, उसके बावजूद समझता है कि वह हिदायत याफ्ता है, उसके बावजूद यह समझता है कि वो तो
توحید پر ہے, وہ تو سنت پر ہے, اب کچھ بگڑنے والا نہیں ہے. میرے بھائیو, اللہ رب العالمین نے ہم کو توفیق نہیں دی, یہ توفیق نہیں دی, اس بات کی توفیق نہیں دی کہ ہم اپنے گناہوں پر نادم ہو سکے, اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو سکے. یہ متکبر اور گھمنڈی شخص یہ سمجھتا ہے کہ وہ ہدایت یافتہ ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے گناہوں سے توبہ کریں, اللہ رب العالمین سے توفیق مانگے, ہدایت مانگے. اللہ رب العالمین کی ہدایت کے بغیر اور اس کی توفیق کے بغیر ہم گناہوں سے تائب بھی نہیں ہو سکتے. ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ جن کا انتقال اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مولد کے بعد ہوا, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نبی بنانے سے پہلے ہی ان کا انتقال ہوا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا گزر جب ان کی قبر سے ہوا تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین سے اجازت طلب کی, صرف اتنی اجازت طلب کی کہ اپنی ماں کے لیے استغفار کرے, ان کے توبہ و استغفار کے لیے دعا کرے, لیکن اللہ رب العالمین نے ان کو اس بات کی بھی اجازت نہیں دی. اس لیے کہ جن کی موت شرک کی حالت میں ہوتی ہے ان کی توبہ, ان کے لیے توبہ نہیں کی جاتی, ان کے لیے استغفار نہیں کیا جاتا. مسند احمد کی روایت ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے پاس آئے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جب دیکھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے آنکھوں میں آنسو ہے, پوچھا کہ کیا ماجرا ہے, کیا معاملہ ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میں نے اللہ رب العالمین سے یہ طلب کیا, میں نے اس بات کی دعا مانگی, استدعا کی اور درخواست کی کہ مجھے میری والدہ کے استغفار کے لیے, ان کی توبہ کے لیے اجازت دی جائے. اللہ رب العالمین نے مجھے اجازت نہیں دی, لیکن میں نے یہ بھی طلب کیا کہ ان کی قبر کی زیارت کی اجازت دی جائے اور اللہ رب العالمین نے مجھے اس بات کی اجازت نہیں دی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رونے لگے اور مسند احمد کے الفاظ ہے, فبكى وبكى من حوله, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رونے لگے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ارد گرد جو صحابہ تھے وہ بھی رونے لگے. ہم اور آپ یہ بات بھی جانتے ہیں, صحیح مسلم کے اس واقعے کو بھی جانتے ہیں کہ ایک صحابی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ اے نبی, میرے والد کا ٹھکانہ کیا ہے؟ ان کے والد زمانے جاہلیت میں انتقال کر چکے تھے, شرک پر ان کی وفات ہو چکی تھی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ہوا فی النار, وہ جہنم کے اندر ہے. اٹھ کر چلے گئے اور جب جانے لگے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو بلایا اور ان کو پکارا اور ان کی آنکھوں کے اندر آنسو تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ یہ ناراض ہو گئے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ان ابی و اباک فی النار, کہ میرے بھی والد جہنم کے اندر ہے اور تمہارے بھی والد جہنم کے اندر. ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی اپنے بیٹے کے لیے کہ اللہ رب العالمین اس کو ہدایت نصیب فرما, اللہ رب العالمین تو اس کو اپنے عذاب سے نجات فرما. اللہ رب العالمین نے اس کو غرق کر دیا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ تم سے یہ غلطی ہو گئی ہے, تم یہ توبہ کر لو کہ اللہ رب العالمین تمہارے گناہ کو معاف کرے. تمہارے لیے یہ جائز نہیں تھا کہ تم ایک مشرک کے لیے دعا کرتے. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے تنبیہ کی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کی وفات ہو گئی شرک کی حالت میں, کفر کی حالت میں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹوں کو نہیں بچا سکے, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چچا کو نہیں بچا سکے, وہ چچا جنہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے اپنی جان کو قربان کر دیا, اللہ رب العالمین نے ان کو ہدایت نصیب نہیں فرمائی. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس ہدایت کی عظمت کو ہم سمجھے. اگر اس ہدایت کی عظمت کو ہمیں حاصل کرنا ہے, اپنے گناہوں سے تائب ہونا پڑے گا. اگر نیکیوں میں اور اللہ رب العالمین کی اطاعت میں, اس کی فرما برداری میں ہم کو زندگی گزارنا ہے تو ہم کو گناہوں سے تائب ہونا پڑے گا, گناہوں سے توبہ کرنا پڑے گا. اور اس چیز کی بھی آپ توفیق مانگے, میرے لیے بھی اور آپ تمام لوگوں کے لیے بھی, کہ اللہ رب العالمین ہم کو گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العالمین, ہم گنہگار ہیں, ہم خطا کار ہیں, اور ہم میں کا ہر شخص گنہگار ہے اور ہر شخص اپنے گناہ کے بارے میں خوب زیادہ جاننے والا ہے. اے اللہ رب العالمین, ہم تیرے اسم کا وسیلہ لے کر, تو غفور الرحیم ہے, یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ رب العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما. سات روکو یا خالقی ذنبا, اے اللہ رب العالمین ہم ہمارے گناہوں سے تائب ہونا چاہتے ہیں, ہم گناہوں سے توبہ کرنا چاہتے ہیں, لہذا تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اقبل نحو الرضا والنعیم, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ رب العالمین کی اطاعت میں, اس کی فرمانبرداری میں زندگی گزارے, لہذا تو ہمیں اس کی توفیق عطا فرما. آمین. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.